إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا اور یقینا بغیر کسی شک و شبے کے جو اللہ کے رسول ہیں ان میں تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے بہترین قابل تقلید مثال ہے کن کے لیے وہ اللہ پر جو ایمان رکھتے ہیں وہ جو اللہ سے ملنے کی امید رکھتے ہیں وہ جنہیں یقین ہے کہ ایک دن اپنے مالک کے سامنے پیش ہونا ہے اور جنہیں یقین ہے کہ آخرت کے دن دوبارہ اٹھائے جانا ہے ان کے لیے بہترین نمونہ ہے جن کا دل دماغ کہیں اور پھرتا ہے جن کی سوچ و فکر کسی اور فلسفے میں ڈوبی ہوئی ہے جن کی نگاہوں میں ترقی کا معیار کچھ اور ہے انہیں کائنات اللہ کی مخلوق میں سب سے افضل شخصیت میں شاید کچھ نظر نہ آئے وَذَكَرَ اللَّهَ كَثِيرًا اور فرمایا ہمارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ان میں بہترین نمونہ ان کے لیے ہے جو اللہ کا ذکر بہت زیادہ کرتے ہیں جس کا دل ذکر سے غافل ہے جسے نماز روزے کا پتہ نہیں ہے باوجود کلمہ پڑھنے کے انہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ نظر آئے بڑی مشکل بات ہے شیطان ان آنکھوں کے آگے حجاب ڈال دیتا ہے دل دماغ انہیں زنگ لگ جاتا ہے بہترین نمونہ کنے نظر آئے گا
کن کے لیے ہے؟ جنہیں امید ہے کہ پیروی محمد کی کریں گے ثواب محمد کا رب ضرور دے گا، پیروی محمد کی کریں گے محمد کو بھیجنے والا برکت ضرور ڈالے گا، پیروی محمد کی کریں گے کامیابی عرش والا ضرور نازل کرے گا، اتباع مدینے والے کی کریں گے عرش والے کی رحمت بچانے کے لیے خود آسمانوں سے آ جائے گی۔ والیوم الآخر، اور پیروی مدینے والے کی کریں گے انشاءاللہ اس دن شفاعت نصیب ہو جائے گی، پیروی مدینے والے کی کریں گے انشاءاللہ اس دن حوض کوثر سے پانی نصیب ہو جائے گا، پیروی مدینے والے کی کریں گے انشاءاللہ نگاہیں ان کی زیارت سے قیامت کے دن اللہ روشن کر دے گا۔ فذکر اللہ کثیرا۔ خواتین و حضرات، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی شخصیت مبارکہ، آپ کی ذات بابرکات، اس کے متعلق ساری زندگی گفتگو کرتے رہو تب بھی جی نہیں بھرتا ہے، ساری زندگی گفتگو کرتے رہو فوائد ختم نہیں ہوں گے، ساری زندگی ان کی حیات طیبہ پر غور و فکر کرتے رہو ہر روز ہر لحظہ ہر ثانیہ نئی چیز ملتی رہے گی۔ اللہ رب العالمین نے اس 63 برس کی عمر مبارک میں وہ کچھ رکھ چھوڑا ہے جو ہزاروں سال ڈھونڈنے کے باوجود نہیں ملتا ہے، اور کیوں؟ لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة، یہ میں نے رکھا ہے، یہ میں نے بنایا ہے، یہ سب کچھ میں نے عطا کیا ہے اور اسے نمونہ تمہارے لیے میں نے کھڑا کیا ہے، ڈھونڈتے رہو ملتا رہے گا، روشنی حاصل کرتے رہو گے، راہ ہدایت نظر آتی رہے گی، لیکن جس کا رب پر ایمان ہی نہیں، جس کے دل دماغ اور زبان پر ذکر ہی نہیں، جسے قیامت کے بارے میں شک ہے، وہ اس بابرکت شخصیت سے فائدہ نہ اٹھا سکے گا۔ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آج اس مختصر سے وقت میں جو بات میں کہنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نے، اللہ رب العالمین نے انہیں جتنے بڑے کام کے لیے بھیجا اتنا بڑا کام کسی اور کے ذمہ نہیں لگایا گیا۔ ساری مخلوق میں سب سے بڑی ذمہ داری کس کی تھی؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس ذمہ داری کے پورا کرنے میں اللہ کی ساری مخلوق میں جسے سب سے زیادہ مشکلات پیش آئیں وہ کون تھیں؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جس نے سب سے زیادہ تکلیفیں اٹھائیں وہ کون تھے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جن سے سب سے زیادہ دشمنی کی گئی وہ کون تھے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جنہیں جسمانی، معنوی، روحانی ہر طرح کی تکلیفیں پہنچائی گئیں، ذمہ داری اتنی بڑی، لیکن انہوں نے بھی اپنی ذمہ داری کو اتنی باریکی سے پورا کیا کہ جب دیکھو، جب پڑھو، جب سنو تو بے اختیار زبان پر آتا ہے محمد الرسول اللہ۔ یہ اللہ کے رسول ہی تھے جو سب کچھ یہ کر گئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اتنی بڑی ذمہ داریاں، اتنے بڑے کام، اتنی بڑی مسئولیات، لڑائیاں، غزوات، دشمنیاں، دعوت، سارا کچھ، لیکن اس کے باوجود ان باتوں کو بھی انسانیت کو سکھلا کر گئے ہیں کہ جو باتیں عام لوگوں کے نزدیک معمولی اور بے حیثیت ہو۔
اور انہی باتوں میں سے یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کھانے کے آداب، کھانے کا طریقہ، کھانے میں برکت حاصل کرنے کا سبب ایک ایک چیز امت کو ایک بار نہیں بار بار بتلا کر گئی. اور یہ امت اور خاص کر اس کے زیادہ پڑھے لکھے، زیادہ مالدار، زیادہ طاقتور، زیادہ سمجھدار، وہ ان چیزوں سے غافل ہیں، اور اگر جانتے بھی ہیں تو حیثیت کوئی نہیں دیتے ہیں. آئیے سنیے، ابتدا کرتے ہیں. امام البانی رحمہ اللہ تعالی اپنی کتاب سلسلۃ الاحادیث الصحیحہ میں یہ احادیث مبارکہ لائے ہیں جو اب ہم سنیں گے. پہلی حدیث، عن رجل خدم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 8 سنین، انہ کان یسمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا قرب الیہ الطعام یقول بسم اللہ، واذا فرغ قال اللہم اطعمت واسقیت واقنیت وهدیت واحییت فلک الحمد علی ما اعطیت. کاش کہ اس امت میں سے ہر شخص کو عربی آتی ہوتی. یہ الفاظ ایسے ہیں کہ ان کا ترجمہ انسان کر نہیں سکتا ہے. ان کی خوبصورتی، ان کی فصاحت، ان کی بلاغت، اور اس میں جو بیانی اعجاز ہے، اس گفتگو میں، ان الفاظ میں جو سحر اور جادو ہے، ترجمہ اس چیز کو ختم کر دیتا ہے. ایک صحابی جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 8 برس خدمت کی، وہ کہتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سنا کرتا تھا جب کھانا آپ کے قریب لایا جاتا تو آپ کیا کرتے، بسم اللہ، اور اس دور کو یاد کرو جب کھانا دن میں 3 بار نہیں ملتا تھا. جب کھانا بولو دن میں ہمارا 3 بار کا کھانا ہے، لیکن کسی ٹائم کا، کسی وقت کا کھانا کچھ دیر ہو جائے تو ہم لوگ آپے سے باہر ہو جاتے. ہر قسم کے رکھ رکھاؤ کو، آداب کو، شرم و حیا کو پھینک دیتے ہیں، پیچھے ہٹ جاؤ. اور آپ کون تھے، کتنے کتنے مہینے گھر میں آگ نہیں جلتی تھی، کتنے کتنے مہینے گھر میں سالن نہیں پکتا تھا، کتنے کتنے مہینے گھر میں روٹی نہیں پکتی تھی، لیکن جب بھی کھانا قریب آتا تو آپ کیا کہتے، بسم اللہ. بھوک سخت ہوتی ہوگی یا معمولی ہوتی ہو، اتنی سخت کہ پیٹ مبارک پر ایک نہیں 2-2 پتھر باندھے جاتے تھے. اور ہم جن کے آگے پیچھے نعمتوں کا انبار ہے، نعمتوں کے دینے والے کو کبھی یاد بھی رکھا ہے کہ بھول جاتے ہیں، بسم اللہ. اور جب فارغ ہوتے کھانے سے، اور کھانا کتنا کھاتے تھے آپ، کتنا کھاتے تھے، ہم کتنی دیر کھانا کھاتے رہتے، کوئی فون کرنے والا فون کرے، بات کرا دو، وہ جی کھانا کھا رہے، تھوڑی دیر بعد پھر کرتا ہے، پھر کھانا کھا رہے، پھر کرتا ہے، ابھی کھانا کھا رہے، پھر کرتا ہے جی اب سویٹ ڈش لے رہے ہیں، پھر کرتا ہے اب پھل فروٹ کھا رہے. یہی ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ اور سب کچھ کرنے کے بعد، سب کچھ کھانے کے بعد دینے والے کو کبھی یاد بھی کیا ہے؟ اور فرماتے ہیں صحابی کہ جب فارغ ہوتے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے، اللہم اے میرے مالک، اے میرے مالک، اطعمت واسقیت، تو نے ہی کھلایا ہے، تو نے ہی پلایا ہے، واقنیت، اور جو کھلایا ہے، جو پلایا ہے، اس پر تو نے مجھے راضی بھی کر دیا ہے.
جو کھایا ہے پانی پیا ہے اس پہ بھی راضی ہیں، کھجوریں کھائی ہیں اس پر بھی راضی ہیں، روٹی کے ساتھ سرکہ ڈبو کر کھایا ہے اس پر بھی راضی ہیں، اچھا ہے تب بھی راضی ہیں، کمتر ہے کب بھی راضی ہیں، وَأَقْنَيْتَ تو نے مجھے راضی کر دیا ہے، وَهَدَيْتَ ہائے ہائے ہائے، اصل بات کھانے کی نہیں، اصل بات ہدایت کی ہے، انسان اس دنیا میں کھانے کے لیے نہیں ہدایت کے لیے بھیجا گیا ہے، لیکن ہم اس دنیا میں کس لیے آئے ہیں؟ کھانے کے لیے، زندگی ہم نے کھانے کے لیے بنائی ہے، کھانا زندگی کے لیے نہیں بنایا، وَهَدَيْتَ اللہ آپ نے مجھے ہدایت دی ہے، اور یہ کون کہہ رہا ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ، اتنی ہدایت کی قدر و قیمت ہے، وَأَحْيَيْتَ اور اللہ آپ نے مجھے زندہ رکھا ہے، یہ سارا کچھ کہنے بعد فرماتے فلک الحمد علی ما عافیتا، اور اے میرے مولا ہر قسم کی تعریف تیرے ہی لیے ہے کہ تو نے ہی مجھے یہ سب کچھ عطا کیا ہے، ہمارے بس میں میرے بس میں تو کچھ نہ تھا، یہ آداب ہمیں آتے ہیں، بچوں کو گھر والوں کو یہ آداب سکھلاتے ہیں، دنیا کی ہر نعمت ان کے لیے لاتے ہیں، لیکن آؤ آج یہ عزم اور ارادہ کر کے جائیں کہ اب جو ہو چکا سو ہو چکا، اب بقیہ زندگی میں انشاءاللہ ان آداب سے روگردانی، بولو زور سے بولو روگردانی، اعراض نہیں کریں گے، جتنی ہے سکھلا جائیں، اور جو یہ پڑھتا ہے کیا خیال ہے اللہ رب العالمین اسے آئندہ روٹی نہیں دیتے، اسے محروم کر دیتے ہیں، یا پھر اسے کچھ ملتا نہیں ہے؟ کھانے کا ایک اور ادب، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سکھلایا کہ مجلس میں جب سارے بیٹھے ہوں، چیز کی ابتدا کس سے کی جائے؟ جو مجلس میں بڑا آدمی ہے، اور جب وہ چیز کھا لے پی لے اس کے بعد پھر اس کے دائیں ہاتھ سے شروع کیا جائے، دائیں بائیں کا تو چکر ہی لوگ بھول گئے ہوئے، لباس بہترین ہے، پرفیومز اور خوشبوئیں وہ باہر کی لگی ہوئی ہیں، جوتے وہ امپورٹڈ ہیں، لیکن یہی پتہ نہیں کہ کھانا دائیں ہاتھ سے ہے بائیں ہاتھ سے، اور بائیں ہاتھ سے پینا اور کھانا اس کو بڑے فخر کی بات سمجھا جاتا ہے، فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، حضرت انس بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے اور آپ کے پاس دودھ لایا جاتا ہے، شیب بماء اس میں پانی ملایا گیا تھا، وعن یمینہ اعرابی وعن شمالہ ابو بکر فشرب ثم اعطى الاعرابی وقال الایمن فالایمن، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے، پانی ملا ہوا دودھ آپ کی خدمت میں پیش کیا گیا، آپ نے نوش فرمایا پیا، پھر دائیں دیکھا اور بائیں دیکھا، دائیں طرف ایک بدو دیہاتی ان پڑھ بیٹھا ہے اور بائیں طرف ابو بکر صدیق بیٹھا ہوا ہے، بائیں طرف کون ہے؟ ابو بکر ہے، اور محمد کریم کے بعد اس امت میں ابو بکر جیسا اور نہ ہو ہے نہ ہے نہ ہوگا، صدیق ہے وہ، صدیق ہے، اور اس کی بیٹی صدیقہ ہے، اور صدیق کون ہے؟ امام الانبیاء نے فرمایا اس دنیا میں جس نے مجھ پر احسان کیے میں نے سب کا بدلہ، لیکن یہ جو ابو بکر ہے اس کا بدلہ محمد کا رب قیامت کے دن چکائے گا صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن دیکھو بظاہر چھوٹی نظر آنے والی بات، آپ نے دائیں دیکھا بائیں دیکھا،
پھر وہ برتن جس میں بقیہ دودھ تھا وہ آپ نے بدو کو اس اعرابی کو اس دیہاتی کو دے دیا اور فرمایا الایمن فالایمن دایاں ہاتھ دایاں ہاتھ بائیں طرف چاہے ابو بکر ہے لیکن محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کی سنت کیا ہے طریقہ کیا ہے کہ دائیں ہاتھ سے شروع کرنا ہے حضرت عبداللہ بن بسر رضی اللہ تعالی عنہ وہ بیان کرتے ہیں قال اهديت للنبي صلى الله عليه وسلم شاة والطعام يومئذ قليل فقال لأهله اطبخوا هذه الشاة وانظروا إلى هذا الدقيق فأخبزوه اطبخوه وأفردوه عليه قال وكان للنبي صلى الله عليه وسلم قصعة يقال لها الغراء يحملها أربعة رجال فلما أصبح وسبحوا الضحى أتي بتلك القصعة والتقوا عليها فإذا كثر الناس جثى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أعرابي ما هذه الجلسة ما هذه الجلسة فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله جعلني عبدا كريما ولم يجعلني جبارا عنيدا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كلوا من جوانبها ودعوا ذروتها يبارك لكم فيها ثم قال خذوا وكلوا والذي نفس محمد بيده صلى الله عليه وسلم ليفتحن عليكم أرض فارس والروم حتى يكثر الطعام فلا يذكر اسم الله عليه أو كما قال صلى الله عليه وسلم نبي كريم صلى الله عليه وسلم ایک دن آپ کی خدمت میں کسی نے ایک بکری وہ بطور تحفہ بطور ہدیہ پیش کی اور حدیث کے الفاظ ہیں والطعام یومئذ قلیل اور ان دنوں میں کھانا بڑا تھوڑا تھا قحط سالی تھی غریبی تھی فقیری تھی کھانے کو ملتا ہی نہیں تھا لیکن یہ امام الانبیاء اجود الناس اجود الخلق قاطبة اللہ کی مخلوق میں اللہ کے بعد سب سے زیادہ سخاوت اور جود کرنے والے سب سے زیادہ سخی اپنے آپ کو پیچھے رکھ کے اللہ کی مخلوق کو عطا کرنے والے دینے والے والطعام یومئذ قلیل کھانا تھوڑا تھا ملتا ہی نہیں تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے اپنے گھر والوں کو فرمایا اس کو پکاؤ اس کو بناؤ اور پھر فرمایا یہ جو آٹا پڑا ہے اس کی بھی روٹیاں بناؤ اور جب روٹیاں بن جائیں تو پھر کیا کرو ان روٹیوں کو اس گوشت کے اوپر پھیلا دینا اور عربی میں اس کو فرید کہا جاتا ہے یہ ان کا بڑا پرلطف اور مزے کا کھانا سمجھا جاتا ہے گوشت ہوتا ہے اور پھر اس کے اوپر وہ روٹیاں بنا کر اپنے خاص طریقے سے رکھ دیں تو آپ نے فرمایا اس طرح اس کو بناؤ اور حدیث کے الفاظ ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک پیالہ نما بڑا برتن تھا اور اس برتن کا نام تھا الغراء چمکدار اور وہ بڑا کتنا تھا اس کو چار آدمی مل کر اٹھایا کرتے اور یہ برتن محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے اپنے کھانے کے لیے نہیں بنوایا لوگوں کو کھلانے کے لیے بنوایا ہے ورنہ خود کیا کھاتے تھے کھجور اور پانی پر کتنے مہینے گزارا چلتا تھا
ایسا سخاوت کرنے والا کسی نے دیکھا ہے؟ اگر کسی کو اس کی زندگی میں بہترین نمونہ نہیں ملتا تو پھر اس کی اپنی زندگی تاریک اور بدترین ہے. جس کے گھر میں چولہا نہیں جلتا، جس کے گھر میں روٹی نہیں آتی ہے، انہوں نے کھلانے کے لیے برتن کتنا بڑا بنایا ہوا ہے، چار آدمی اسے اٹھاتے. صحابی کہتے ہیں صبح ہوئی اور جب لوگ ضحا کی نماز سے فارغ ہوئے، اس برتن کو لایا گیا اور اس میں کھانا موجود تھا. اب اعلان ہوا، منادی ہوئی، بلایا گیا، آؤ جس جس نے کھانا ہے آ جاؤ. آپ کے گھرانے والے بھی ہیں، ازواج مطہرات بھی ہیں، بیٹی بھی ہے، نواسے بھی ہیں، آپ خود بھی ہیں، لیکن جب بلایا تو صرف اپنے خاندان کو نہیں، فرمایا سارے آ جاؤ، جو کھانا چاہتا ہے. آج محمد کا دسترخوان لگا ہے، جس کا جی چاہے آ جائے. صلی اللہ علیہ وسلم. اور لوگ آئے، بھوک ہے، تنگ دستی ہے، اور حدیث کے الفاظ ہیں جب لوگ کھانے کے گرد زیادہ ہوتے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھٹنوں کے بل بیٹھ جایا کرتے تھے. اب تو کھانا آتا ہے تو کیا کرتے ہیں، بازو چڑھا لیتے ہیں، ٹانگیں پھیلا لیتے ہیں اور کہتے پرے پرے ہو جاؤ ان سارے، تو ان میں دسا میں کون، بڑی دیر ہو گئی، تنالے آئی تے پسند آیا ہے، پرے پرے ہو جاؤ سارے. ہوں شادیوں پہ آپ لوگوں نے دیکھا ہے، ساری تعلیم، ساری تہذیب کا بیڑا غرق ہوتا دیکھا کہ نہیں؟ جناب لباس باہر سے منگا کے پہنا ہوا ہے، جوتیاں اس سے بھی دور ملک کی ہیں، پرفیوم اس کی خوشبو ایک میل سے آتی ہے، لیکن جب کھانے پہ ٹوٹتے ہیں، یاکلون کما تاکل الانعام. جناب یہ اتنا بڑا آفیسر، یہ اتنا مالدار، یہ فلاں اور فلاں، کھاتے کیسے ہیں؟ ان میں اور حیوان میں کوئی فرق نظر آتا ہے؟ یاکلون کما تاکل الانعام. ادب سیکھنا ہے، تہذیب سیکھنی ہے، سویلائزیشن سیکھنی ہے، ترقی سیکھنی ہے، انسانیت سیکھنی ہے، تو کہاں ملے گی؟ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنا. آپ گھٹنوں کے بل بیٹھ جائیں. ایک بدو اعرابی آیا ہوا، وہ حیران ہوا، بکری ان کی، کھانا ان کا، گھرانہ ان کا، برتن ان کا، اب لوگ آئے ہیں تو خود سمٹ کر بالکل عاجزانہ انداز میں بیٹھ گئے ہیں. کہنے لگا ما هذه الجلسہ، اللہ کے رسول یہ بیٹھنے کا کیا انداز ہے؟ مقصد کیا ہے؟ کہ کھل کر آرام سے بیٹھیے. آپ گھٹنوں کے بل کیوں بیٹھ گئے ہیں؟ تو کیا ارشاد فرمایا؟ فرمایا ان اللہ جعلنی عبدا کریما. یقیناً ابدو سوال تیرا موقع پر ہے، برمحل ہے، لیکن جواب یہ ہے، میرے رب نے مجھے اپنا عاجز غلام اور کرم کرنے والا بنا کر پیدا کیا ہے. جعلنی عبدا، میں اس کا غلام ہوں، عاجز ہوں، تواضع، انکسار، کریما، اور دینے والا ہوں، روکنے والا. اب آئے ہیں تو جگہ، اگر محمد نہیں دے گا تو جگہ اور کون دے گا؟ صلی اللہ علیہ وسلم. یہاں دعوتوں پر، کھانوں پر کنہیں بلاتے ہیں؟ جو بڑی بڑی گاڑیوں میں آئے، جن سے آگے کام ملنے کی امید ہو، اور جو اللہ والے بیچارے غریب ہوں انہیں کہتے ہیں انہیں مسجد میں دے آؤ، گھر میں دے آؤ، انہیں یہاں کہاں بلانا. ان اللہ جعلنی عبدا کریما ولم یجعلنی جبارا عنیدا. اور میرے رب نے مجھے ظالم اور ضدی نہیں بنا کر بھیجا، متکبر اور متعنت نہیں بنا کر بھیجا. اور پھر یہ دیکھو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ذمہ داری کو اس موقع پر بھی کس طرح پورا کرتے. جب کھانا کھا رہے ہوتے ہیں بڑے بڑے لوگ، بڑا شاندار کھانا ہے، تو کیا کہتے ہیں؟ یار باتیں نہ کر، پہلے فارغ ہو لیں پھر باتیں کریں گے، سارے کچھ رہ نہ جائے،
ادھر بھی نظریں ادھر بھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے جب شروع ہوا تو فرمایا کلو من جوانبہا, اے کھانے والو درمیان سے مت کھانا, اس کے اطراف سے, یہ جو برتن ہے یہ جو پیالہ نما بڑی سی دیگ ہے اس کے اطراف سے کھاؤ, درمیان میں ہاتھ نہیں مارنا. اور اب گوشت کی بہترین بوٹی کہاں ڈھونڈتے ہیں, جہاں نظر آ جائے اگر دوسرا لینے والا فٹافٹ اس سے پہلے پکڑ کے ڈال لیتے اور منہ دوسری طرف کر لیا. ہوتا کہ نہیں ایسے, یہ میں کہانیاں بیان کر رہا ہوں, آدمی حیران ہوتا ہے دنیا کو سبق دینے والے تہذیب کا اور خود کھاتے کیسے ہیں. کما تأکل الانعام, آپ نے فرمایا درمیان میں ہاتھ نہیں ڈالنا. کیوں؟ فرمایا اس کا درمیان چھوڑ دو, کیونکہ آسمان سے برکت کھانے کے درمیان میں نازل کی جاتی ہے. اس رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم بتانے میں کوئی کسر چھوڑی ہے؟ اللہ کے بندوں جواب تو دے دو, ماننا نہ ماننا آپ کی مرضی ہے, سیانے پڑھے لکھے لوگ ہیں آپ سارے, کو کسر باقی چھوڑی ہے؟ کھانے کے وقت میں بھی امت کی رہنمائی یہ کر رہے ہیں اللہ کی برکت کس طرح حاصل کرنی ہے. اور لوگ کہتے ہیں جی پتہ نہیں برکت آتی نہیں, ہم نے تو کام ہی بڑے کیے ہیں, اصل میں کرتوت ہمارے اچھے نہیں. اللہ رب العالمین اس کی رحمت کے دروازے کبھی بند, فرمایا درمیان میں ہاتھ نہیں ڈالنا, برکت آسمان سے درمیان میں اترے گی. پھر فرمایا خذو وکلو, لوگو کھاؤ لے لو, کھاؤ لے لو, کھاؤ لے لو. اور پھر فرمایا اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے, ابھی دیکھو تنگ دستی کتنی ہے, غربت کتنی ہے, فقیری کتنی ہے, لیکن میرے رب نے مجھے بتلایا ہے کہ عنقریب میری امت فارس اور روم کی زمینوں کو فتح کرے گی, جھنڈے وہاں گاڑے جائیں گے اور ان خزانوں کی دولت چل کر مدینہ آئے گی. اور فرمایا تب کھانا بہت ہوگا, لیکن کھانا کھانے والے جب کھائیں گے عرش والے کا نام لے کر نہیں کھائیں گے. اب بھی کھانے کتنے ہیں, کھانے والے کتنے ہیں, مال و دولت کتنا ہے, اور بسم اللہ پڑھ کر کھانے والے کتنے ہیں, اور ختم کرنے کے بعد اس کو یاد کرنے والے کتنے ہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمين, الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا, من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وأتباعه إلى يوم الدين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اذهب البأس رب الناس واشفه واشفنا واشفهم, أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. اللهم انصر الإسلام والمسلمين, اللهم انصر الإسلام والمسلمين, اللهم انصر الإسلام والمسلمين, وأذل الشرك والمشركين, ودمر أعداءك أعداء الدين, وانصر عبادك الموحدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين, والحمد لله رب العالمين.